وما اختلف الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بايات الله فان الله سريع الحساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب صدق الله العظيم سبحانه صدق الله العظيم. یہ بات بار بار سمجھائی جاتی ہے کہ کچھ ہے آداب. جیسے بتایا جاتا ہے کہ جب کوئی قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو نماز کو چھوڑ کر خطبے کو چھوڑ کر یا کوئی مجلس سے واعظ ہو رہی ہو تو اس کے آداب میں سے ہے کہ قرآن کے قاری کو واعظ کہنے والے کو گھیر کر بیٹھتے. یہ سنت ہے, اسی سے فائدہ ہوتا ہے. آج کی محفل میں بہت مختصر سی بات آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی اور منافق کی پہچان بیان کی. آج کل جو ہم کام کر رہے ہیں قرآن کریم پر, اس میں یہی بحث ہی چل رہی ہے منافقین کی. کیا قرآن کہتا ہے کہ منافق کی ایک پہچان یہ ہے کہ الذین یتربصون, وہ ہمیشہ ٹوہ میں رہتے ہیں, غور کرتے رہتے ہیں کہ کب نقصان پہنچے, اور اگر ان کو نقصان نہیں پہنچتا ہے بلکہ مسلمانوں کو فائدہ ہو جاتا ہے تو وہ آ کے مل جاتے ہیں, ارے بھائی ہم بھی تمہارے بھائی ہیں, ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں, تاکہ جو منافع حاصل ہوں اس میں ان کا حصہ. وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ, اور کبھی ایسا ہو گیا کہ دشمنوں کو کسی اعتبار سے کامیابی مل گئی تو وہ ادھر چلے جاتے ہیں, ارے میاں تم بچ گئے, یہ ہم لوگوں کا دم تھا, ہم لوگوں کی چالیں تھیں کہ تم کو ہم نے بچا لیا. اس کو کہتے ہیں ہماری دیہاتی زبان میں دوغلا پن, دھوکے باز. اور قرآن کی زبان میں اس کا نام ہے منافق. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مومن کی پہچان یہ ہے کہ جب وہ بولتا ہے تو ہمیشہ سچ بولتا ہے. اس کا تذکرہ میں نے پرسوں مہیلا کی مسجد میں کیا تھا. مومن کی پہچان یہ ہے کہ جب وہ بولتا ہے تو سچ بولتا ہے, چونکہ سچ اس کو نجات دلاتا ہے, وہ جنت میں لے جاتا ہے. اور جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے, مال زیورات چیزیں یا بات, دیکھو یہ تمہارے پاس امانت ہے تم اس کو کسی سے مت کہنا, یہ مال ہے رکھ لو ہم آئیں گے تو لے لیں گے, تو وہ امانت دار جو ہے مومن اگر امانت دار ہوتا ہے تو وہ امانت پہ خیانت نہیں کرتا, وہ پلٹ کے بھی نہیں دیکھتا کہ کیا رکھا ہوا ہے, محفاظت رکھے. کہہ دیا کہ بات تم تک رہے, آگے کسی کو نہیں خبر لگنی چاہیے. تو مومن وہ ہے جو پھانسی کے پھندے پہ چڑھ جائے گا, بات کو نقل نہیں کرے. اگر دشمنی بھی ہو گئی تو بھی ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اپنے اس پرانے دوست اور موجودہ دشمن کی بات کو, وہ بات جو اس نے کہا کسی سے کہنا مت کرو. اس کو علامات ایمان میں سے بیان کیا. اور مومن کی علامت بیان کی گئی اگر کسی معاملے میں تنازع پیدا ہو جاتا ہے تو وہ کنارے ہو جاتا ہے, ہم کو لڑنا نہیں. اسے روزے دار کے متعلق کہا گیا کہ روزے دار سے اگر کوئی آدمی لڑنے لگے تو کہ بھائی انی سائمون, ہم روزے دار ہیں, جاؤ
سبح اسم. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. جب کوئی جھگڑالو آدمی تم سے لڑنے لگے تو سلامتی بھائی ٹھیک ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم, تمہارا عمل تمہارے ساتھ میرا عمل میرے ساتھ. سلام علیکم, اللہ تمہارا بھلا کرے. لا نبتغی الجاہلین, ہم لوگ جھگڑالو لوگوں سے قریب نہیں جاتے. برخلاف منافق کے, اذا حدث کذب, جب بولے گا جھوٹ بولے گا, اور اتنا جھوٹ بولے گا اتنا جھوٹ بولے گا کہ اس کا اعتبار ہی ختم ہو جائے, خود اس کو احساس نہیں رہ جائے گا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں, کیونکہ جھوٹ اس کا کھانا پینا اڑنا بڑھنا ایسا اس خدا کی نگاہ سے گر جاتا ہے. وَإِذَا تُمِنَا خَانَ, اگر کسی بات کو پھیلانا ہو کہ گاؤں بستی میں پھیل جائے تو اس دوغلے سے, دھوکے باز سے, اس منافق سے اس کی بات کو کہہ دو, یہ بھی کہہ دو کہنا مت کسی سے, انشاءاللہ مہیلا سے لے کے چپری تک سب بات پھیل جائے گی. اس موقع پر ہم کو ایک لطیفہ یاد آ گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لطیفہ. کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی جنگ میں جا رہے تھے اور وہ بہت خطرناک جنگ تھی اور بہت ہی خطرناک جنگجوؤں سے واسطہ پڑ رہا تھا آپ کا. صحابہ باہم مشورہ کر رہے تھے, یہ تو بڑی خطرناک قوم ہے, اس کو کیسے قابو میں کیا جائے. ہر ایک لگا ہوا تھا تجربہ تجزیہ, کدھر سے جائیں کدھر سے آئیں. یہ چل رہا تھا کہ اللہ کے رسول مسکرائے, صبر کرو صبر چلتے رہو, بات ہوتی رہے مشورہ. ایک شخص آ گیا جس کے بدلے اللہ کے رسول کا خیال تھا کہ یہ جھوٹا آدمی ہے, یہ منافق ہے, لیکن چونکہ وحی کے ذریعے سے طے نہیں تھا اس لیے آپ زبان بند کیے ہوئے تھے, لیکن سمجھتے تھے اپنی بصیرت سے یہ نو گڈ آدمی, ٹھیک آدمی نہیں. وہ آیا تلوار تلوار لے کر, لے ہم بھی چلیں گے. کہاں ضرور سے, تو کس راستے سے جائیں گے؟ تو کہا فلاں راستے سے. عجیب سے ہم تیار ہو کر کے آتے, وہ اٹھا اور خبر کر دیا کہ مسلمانوں کے اوپر ادھر سے آ رہے. اللہ کے رسول اٹھے ہتھیار لے کے صحابہ کے ساتھ دوسری لائن میں چلے گئے, ادھر اس سے کہا تھا ادھر نہ جا کر کے ادھر چلے گئے. وہ سب تو ادھر لگے ہوئے تھے, پیچھے سے جا کے حملہ کیا, سب کو قابو میں کر لیا. تو صحابہ نے پوچھا رسول اللہ ماں آج یہ کیا ہوا؟ فرما الحرب خدا, جنگ کا نام ہی ہے کہ تدبیر کے ساتھ, دھوکے کے ساتھ, خدا کے معنی دھوکے کی تھوڑی آتی ہے, ہر جگہ خدا کے معنی تدبیر کے معنی میں آتی ہے. جنگ نام ہی ہے تدبیر کا. میں سمجھ گیا کہ وہ منافق ہے, وہ میری بات پھیلا دے گا, وہ سارے ادھر چلے گئے, اس لیے ہم نے یہ راستہ. ان الذین یخادعون اللہ وهو خادعهم, جو منافق ہیں وہ اپنے نفاق سے سمجھتے ہیں ہم نے اللہ کو دھوکہ دے دیا, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ وہ تدبیر کی کہ وہ خود دھوکے میں ہیں. وَإِذَا تُمِنَا خَان, وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ, جب وعدہ کیا وعدہ خلافی کر دیا. کل ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ 400,000 روپے لے لیا ہے, دوڑا رہا ہے جی صبح آؤ شام کو آؤ کل آؤ پرسوں آؤ. وہ ایک دن تو کہہ دیا کہ ایک گھنٹے میں دیتے ہیں, بس ایک گھنٹے کے بعد آؤ, وہ غائب ہو گیا. ایک منافق کی پہچان ہے وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ, جب وعدہ کرے تو وعدہ خلاف. وَإِذَا غَدَرَ فَجَرَ, کسی معاملے میں تنازع پیدا ہو تو گالی بکنے لگے, لڑنے لگے, کھڑے ہو جاؤ. فرمائی یہ منافق کی علامت ہے, مومن صبر سے کام کر لیتا ہے, وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے, وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے, جھوٹ نہیں بولتا ہے, امانت میں خیانت نہیں کرتا ہے. جو جو ہمارا ماحول قیامت کے قریب آتا جا رہا ہے, یہ تمام نفاق کی علامتیں ہمارے اندر پیدا ہوتی جا رہی ہیں, کہیں کم کہیں زیادہ. جو چیزیں آج سے 100, 200, 500 سال پہلے عوام میں نہیں تھیں, وہ چیزیں اب خواص میں آ گئی ہیں.
اس کو یا تو قرب قیامت کی علامت سمجھا جائے یا پھر سمجھ لیا جائے کہ ہم نے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش نہیں کیا. ہمیں اس موقع پر ایک واقعہ یاد آتا ہے, وہ واقعہ ہے عراق کا بغداد. کبھی سنایا بھی ہوگا, ایک شخص نے ایک آدمی کو قتل کر دیا بلا قصور, بلا وجہ, قتل عمد جس کو کہتے ہیں. ومن قتل متعمدا فقط کفر, جس نے کسی مسلمان کو جان بوجھ کر مار دیا وہ کافر ہو گیا, اس کو وہ سزا ملے گی جو کافر کو ملتی ہے. کیونکہ مسلمان کی ہر چیز اللہ نے حرام کر دی ہو, اس کی جان, اس کی مال, اس کی عزت, اس کی آبرو ایک دوسرے پر حرام کر دی ہے, تم ایک مسلمان کی عزت نہیں لوٹ سکتے, تم ایک مسلمان کی آبرو نہیں لوٹ سکتے, تم ایک مسلمان کو قتل نہیں کر سکتے, تم ایک مسلمان عورت کی عصمت دری نہیں کر سکتے, اس کے ساتھ ریپ نہیں کر سکتے, اس کے ساتھ زنا نہیں کر سکتے, اس کو بے آبرو نہیں کر سکتے, اس پر تہمت نہیں لگا سکتے, اس کو بدنام نہیں کر سکتے. یہ اسلام کی اتنی بڑی عظمت ہے, قتل کر دیا. ایک ہی اس کی اولاد تھی, اس نے اپنے باپ کی لاڑب جو ہے وہ کوئی عہد کرتے ہیں تو لاش پر رکھے کرتے ہیں, تلوار لے کے لاش تو کا عہد کیا اس نے کہ زندگی گزر جائے گی, شادی نہیں کریں گے جب تک اے باپ تیرے قاتل کو قتل نہیں کر لیں, اسی طرح ماریں گے جس طریقے سے میرے باپ تجھ کو مارا ہے. وہ تو مارا نکل گیا, چھٹی ہو گئی اپنا. یہ لگا روزانہ صبح کو نکلتا گھوڑے پر سوار ہو کر کے تلوار لے کے گلی گلی, گاؤں گاؤں, سڑک سڑک, بازاروں میں, جنگلوں میں, کوہوں میں, پہاڑوں میں تلاش, 10 برس گزر گیا تلاش کرتے, روزانہ نکلتا اور روزانہ شام کو واپس آ جاتا. ایک دن وہ نکلنا چاہ رہا تھا کہ گیٹ میں ایک شخص داخل ہوا, اے میرے بھائی تم اپنی پناہ میں ہم کو لے لو. عربوں کا دستور بھی تھا, شریعت بھی ہماری کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی گاؤں میں چلا جائے اور وہ معذور ہو, مجبور ہو, مظلوم ہو اور کہے ہم کو پناہ دے دو, اگر گاؤں کے ایک آدمی بھی پناہ دے دے تو پوری بستی پر فرض ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے. نہیں کہہ سکتا ہے تھانے میں جا کر کے فلاں آدمی یہ گناہ ہے کبیرہ ہے. ایک آدمی کو پناہ دینا گویا پوری بستی کا پناہ دینے کے برابر ہے, بشرطے کہ وہ مظلوم ہو. اگر قاتل ہے اور ظالم ہے تو اس کو پناہ دینا حرام ہے. تو کہتے ہیں کہ ہم کچھ لوگ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, دن رات ہم کو مارنا چاہتے ہیں, قتل کرنا چاہتے ہیں. ہم ان لوگوں سے عاجز آ گئے ہیں, تھک گئے ہیں, تم پناہ دے دو, تم نوجوان لڑکی, اچھی لڑکی ہو, شریف باپ کی اولاد معلوم ہوتے ہو, پناہ دے دو. کہا جاؤ, کہا جب تک میں ہوں تمہارا کوئی بال بھی نہیں اکھاڑ سکتا ہے, یہ چابی پکڑو, گیٹ بند کر لو, آرام سے رہو, ایک دن رہو, 2 دن رہو, 10 دن رہو, 20 دن رہو, کوئی بات نہیں ہے, کسی کی ہمت نہیں ہے گیٹ پات کر پار کر لے. چلا گیا, یہ اپنا آرام سے کھا رہا ہے, پی رہا ہے, رہ رہا ہے. پھر ایک دن دیکھا, 2 دن دیکھا, 10 دن دیکھا, 20 دن دیکھا, 30 دن دیکھا, 40 دن دیکھا, آخر رہا نہیں گیا. پوچھا, ہے میرے محسن یہ کیا بات ہے, نہ گھر میں کوئی عورت ہے نہ لڑکی ہے. تو کہا میں نے شادی نہیں کی, نہ ابا ہے نہ اماں ہے. کہا ماں مر چکی تھی, باپ کو کسی نے قتل کر دیا. تو کتنے دن ہوا؟ کہا 10 سال ہوا. تو آپ کیا کرنے جاتے ہیں؟ تو کہا ہم اس قاتل کو تلاش کرنے کے لیے جاتے ہیں, ہم نے باپ کی لاش پر قسم کھایا ہے کہ جب تک اس قاتل کو اسی طرح نہیں گولی مار دیں گے جس طریقے سے قتل کریں گے, جیسے میرے باپ کو قتل کیا, چین سے نہیں بیٹھیں گے, نہ شادی کریں گے, نہ بیاہ کریں گے.
ہم اس کی تلاش میں جاتے ہیں تو بلا موقع نہیں. تو کہا اگر جان کی امان پائے تو ہم بھی کچھ بولیں. کہا ہاں. کہا تمہارے باپ کا قاتل میں ہوں, 10 سال سے تمہارے تم سے بچتے ہوئے گزر گیا, لیکن 10 سال گزر گیا نہ ہم کو اب وہ مکان یاد ہے نہ وہ گھر یاد ہے. تمہاری شکل پر نظر پڑی تو سمجھا تم سے زیادہ شریف آدمی کوئی نہیں ہے, اس لیے تمہاری پناہ میں آ گیا. تم نے جو بات بتائی ہے تو پہچان لو میں ہی تمہارے باپ کا قاتل ہوں, میں نے تمہارے باپ کو گولی مارا تھا. اب تم چاہو تو ہم کو گولی مار سکتے ہو, چھٹی تو ہو. تو کہا کہ اہل عرب کی عادت ہے جب وہ کسی کو پناہ دے دیتے ہیں تو وعدہ خلاف ہی نہیں کرتے. یہ بات سن کے کہ تم قاتل ہو ہم کو بھی یاد آ رہا گیا ہے, جی چاہ رہا ہے تمہارے ٹکڑے کر دے, لیکن میں اللہ پر, اس کے رسول پر, آخرت پہ ایمان رکھتا ہوں, اپنے وعدے کی پاسداری کروں گا. تم یہاں سے نکل جاؤ, اب تم کو ایک منٹ برداشت نہیں کروں گا. میں وعدہ کرتا ہوں جب تک تم نظر آؤ گے اس وقت تک تم کو نہیں ماروں گا, بعد میں تم کو ضرور ماروں گا. وہ نکل گئے, چلا گیا. بعد میں یہ نکلا اس کی تلاش میں, جا کے پکڑ لیا کہ بتا اب تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں. کہا صاحب آپ نے وعدہ کیا, وعدہ پورا کر لیجیے, ہم نے تو اقرار کر لیا, اقراری مجرم ہے. تو چھوڑ دیا. کہا میری شرافت گوارا نہیں کرتی ہے کہ تمہارے بچوں کو ہم یتیم کرتے ہیں. میرے باپ کو تو کوئی اولاد نہیں تھی, میں تنہا تھا, لیکن میری شرافت گوارا نہیں کرتی کہ ہم نے تم کو اپنے گھر میں 1 مہینہ رکھ کر 40 دن کھلایا پلایا, پالا پوسا, تم کو امان دیا, اور میں پھر تم کو گولی مار دوں, یہ میری شرافت گوارا نہیں. جاؤ, میں نے اپنے باپ کا خون معاف کر دیا. اللہ, جب ایمان دل کے اندر آتا ہے تو آدمی عدل و انصاف پر چلتا ہے, اور جب ایمان سے انسان خارج ہو جاتا ہے, ایمان کمزور ہو جاتا ہے, تو عدل اور انصاف کو بھیج دیتا ہے اپنے سسرال, ظلم کرتا ہے, تعدی کرتا ہے, ظالم کو مظلوم, مظلوم کو ظالم قرار دیتا ہے. آج ہمارے پورے ملک کے اندر جو بدامنی ہے وہ یہی ہے کہ ہم ذرا ذرا سی بات پر لڑ جاتے ہیں اور مرنے مارنے کو تیار ہیں. 100 سال 200 سال پرانی بات کو دادا کے دادا کے دادا کے دادا نے ایسے کہا تھا, لڑائی کر رہے ہیں. ارے بابا, دادا کے دادا گئے جنت کے اندر, مر گئے دونوں قبر میں, اللہ کرے گا حساب کتاب, تم کیوں لڑ رہے ہو؟ تو دنیا سے چلا گیا اپنے نامہ اعمال کے ساتھ چلا گیا, حساب کتاب وہاں ہوگا, تم کا حساب لے رہے ہو. تو جو ہمارے صورتحال پورے عالم کی بن رہی ہے وہ یہی بن رہی ہے. شیطان ایسے ایسے فتنے پیدا کرتا ہے اور ایسی ایسی چیزیں پیدا کرتا ہے کہ ہم ہمیشہ لڑائی میں, جھگڑے میں, قتل میں, غارت میں, مقدمے میں, مار پیٹ میں اپنی پوری طاقت ضائع کریں تاکہ جہالت باقی رہے, بغض باقی رہے, کینہ باقی رہے. اور سب سے بڑی جو خطرناک بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم اور آپ تو دنیا سے چلے جائیں گے. ہم جن اعمال و اخلاق کے ساتھ اپنے گاؤں میں, شہر میں, بستی میں گزاریں گے وہ ہماری اولاد کو منتقل ہوگا. ہماری اولاد نیک کام کرے گی تو قبر میں ہم کو راحت ملے گی, ہماری اولاد غلط کام کرے گی تو اس کی سزا, اس کی نحوست, اس کی وہ, اس کا وبال قبر میں ہم کو ہو. دنیا سے جانے سے پہلے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں اور اپنی بیٹی بیٹا کو کس راہ پر لگا رہے ہیں. اس راہ پر جہاں بدامنی ہے, بے اطمینانی ہے, بے سکونی ہے, رات کی نیند غائب ہے, صحیح طریقے سے کھانا نہیں کھا سکتے, عزت کے ساتھ بازار نہیں جا سکتے, عزت کے ساتھ کھیت نہیں جا سکتے,
یا وہ ماحول ہم اپنے بیٹی بیٹا کو دے رہے ہیں پر امن ماحول، صبر والا، سکون والا، سکوت والا، تحمل والا، نرم مزاجی والا، معاف کر دینے والا، درگزر کرنے والا، یہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے. اگر آپ سیرت کی کتابیں پڑھیں گے تو بے شمار واقعات ملیں گے. اس کے سب سے دردناک واقعہ پیش آیا اسلامی زندگی میں حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل کا. جب انہوں نے قبول اسلام کی درخواست دی کیا کیا ہوا وہ پورا گیارہویں پارے میں بیان کیا گیا ہے پورا. میں اسے جانا نہیں چاہتا، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جب رات کو سویا کریں تو ایک مدت سوچ لیا کریں کہ ہماری 35-40-50 سال کی زندگی کہاں گزری. تو اگر آج اللہ تعالیٰ ہم کو پکار لیں چلو بیٹا چلو، عدت بدت پوری ہو گئی تو ہم اپنی بیٹی بیٹا کو، پوتی پوتوں کو، نواسوں کو کس راہ پر لگا کے لے جا رہے ہیں؟ لڑائی کی راہ پر، جھگڑے کی راہ پر، فتنے کی راہ پر، ڈنڈے کی راہ پر، قتل کی راہ پر، مقدمے کی راہ پر، بغض و عداوت کی راہ پر، یا امن کی راہ پر، سکون کی راہ پر، سکوت کی راہ پر، اطمینان کی راہ پر، معافی کی راہ پر، عفو و درگزر کی راہ پر. ہم جس راہ پر اپنی اولاد کو چھوڑ کے جائیں گے وہ جو کرے گی اچھا نیک کام کرے گی تو اس کی راحتیں تم کو قبر میں پہنچیں گی، وہ غلط کام کریں گی، غلط سوچ دے کے جاؤ گے تو اس کی نحوستیں بھی قبر میں پہنچیں. یہ ہم نے سوچنا ہے کہ ہمیں کس طریقے کی زندگی گزارنا. غفلتوں میں اتنا وقت گزر چکا ہے کہ اب مسلمانوں اب غفلت جو ہے وہ ہمارے لیے بار اور بوجھ بنتا جا رہا ہے. ہمارے غفلتوں سے فائدے اٹھائے جا رہے ہیں، غیر فائدہ اٹھا رہا ہے. ہماری طاقت جو ہے وہ غلط جگہ صرف ہو رہی ہے، ہماری اولادوں کی طاقتیں غلط جگہ صرف ہو رہی ہیں. عدل و انصاف گھر گھر سے اٹھتا جا رہا ہے، گاؤں گاؤں سے اٹھتا جا رہا ہے، شہروں سے اٹھتا جا رہا ہے، ملکوں سے اٹھتا جا رہا ہے. ایک گھر کی کہانی نہیں ہے، پورا 24 کروڑ مسلمانوں کا آوا کا آوا بگڑ رہا ہے. سوچنا آپ کو گما کر وقت بیداری کا، بیداری سے کیا حاصل؟ اسے بیدار ہونا ہو ابھی بیدار ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں پر صدق دل سے ہمیشہ عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. درو شریف پڑھ لیں، بتی بجھا دیں. لا الہ الا اللہ، بتی بجھاؤ. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. سیدنا و نبینا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم.
الا الله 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 لا اله الا الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الله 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 الا الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الله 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 لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم جو حضرات بیعتیں ہم سے اور ذکر کرتے ہیں ذکر کے عادی ہیں وہ حضرات یہ سبق کا اضافہ کیا گیا ہے اس مرتبہ تمام لوگوں کے لیے وہ سبق کا اضافہ سیکھ لیں اور کریں پہلے سیکھیں پھر کریں اس کو کہتے ہیں سہ ضربی ذکر تین ضربی ذکر اس کا آسان طریقہ یہ ہے
کم سے کم ایک تسبیح یا دو تسبیح بڑھا لے اپنے ذکر کے اذکار میں. اس کا طریقہ یہ ہے اللہ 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 ہو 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 لا الہ الا اللہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم اللہ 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 سیدنا و نبینا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وعلی آلہ و صحبہ اجمعین ومن تبعہم بحسان الی یوم الدین وعلینا معاہم یا ارحم الراحمین.